اولی الف گو کنے چھو اللہ اول پٹ اخر زوال نہ تس اولی الف گو کنے چھو اللہ اول پٹ اخر زوال نہ تس بے گو محمد رسول اللہ قیامت شفاعت کر امتس بے گو محمد رسول اللہ قیامت شفاعت کر امتس تے گو توکل دون کر کنے تے گو توکل دون کر کنے روز سکنے تم سورے فان درود محمد صبس گچھ سوزنے درود محمد صبس گچھ سوزنے کلمس تہندس اونم ایمان الف اللہ کی وعدانیت بیان کرتا ہے جس کا ازل سے لے کر اب تک کوئی زوال نہیں ہے حروف بے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور بزرگی بیان کرتا ہے جو اپنی پوری امت کو قیامت کے روز شفاعت کرے گا حروف تے دونوں کی گردان اور توکل کرنے کے ساتھ منصوب ہے اکیلا وہی ہے اور وہی باقی رہے گا دیگر سب کچھ فنا ہونے والا ہے اہم ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور میں درود و سلام بھیجا جائے کیونکہ میں نے مکمل طور ان کے کلمے پہ ایمان لایا ہے۔